हफ्ता वार स्मार्ट लॉकडाउन का दूसरा रोज, मार्केट्स आज भी मुकम्मल बंद। एसओपी की खिलाफ वर्जी पर 15 रोज में 1812 दुकानें सील, 714 मुकदमात दर्ज। मामूली खिलाफ वर्जी पर 20,000 से ज्यादा शहरियों और 786 दुकानदारों को आखिरी वार्निंग। बगैर मास्क व्हीकल्स ड्राइव करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां, 15 रोज में 45,692 चालान कर दिए गए। 36,000 मोटरसाइकिल्स, 4,336 कारों को चालान हुए। एसओपी की खिलाफ वर्जी पर 91 बड़ी बसों को बंद कर दिया गया। सीडीओ सैयद हमाद आबिद कहते हैं कि शहरियों को महफूज रखने के लिए तमाम वसाइल बुरोकार लाए जा रहे हैं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अब्र रहमत बरस पड़ा, हब्स और गर्मी का जोर टूट गया। मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार। बारिश मुगलपुरा, मुंटगोमरी रोड, मॉल रोड, ईंट रोड, शादमान और दीगर इलाकों में हुई। बारिश के बायस लेस्को के 60 से ज्यादा फीडर्स ट्रिप कर गए। डिफेंस, समनाबाद, अमीन पार्क, शादमान, वसंतपुरा और शुमाली लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली फ्राहमी मुअत्तल रही। – 2020 का पहला सूरज ग्रहण, लाहौर ये रिंग ऑफ फायर के तारीखी नज़ारे से महरूम। सूरज ग्रहण पर पंजाब यूनिवर्सिटी में नमाज कसूफ की अदायगी। उलमा की शहरियों को कसरत से इस्तगफार की तलकीन। शहरियों की बड़ी तादाद ने हिफाजती इंतजामात के साथ सूरज ग्रहण देखा। सूरज ग्रहण का नजारा, लाहौरियों की बड़ी तादाद ने एहतियाती तदाबीर पसे पश्त डाल दी। बगैर सनग्लासेस खाली आंखों से ग्रहण देखने की कोशिश। अहम शाहराहों पर शहरियों की बच्चों के हमराह आमदोरफ्त जारी रही। टाउनशिप में पान शॉप पर चोरी की वारदात, चोर दुकान के ताले तोड़कर नकदी ले उड़े। वारदात की सीसीटीवी फुटेज मंजरेआम पर। मुतासरा दुकानदार की दरखास्त के बावजूद पुलिस ने ताहाल मुकदमा दर्ज नहीं किया। जिला इंतजामिया का तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। एसी मॉडल टाउन ने गैर कानूनी बाजार, रेडियों और स्टॉल समेत खत्म करवा दिया। सड़क किनारे आबाद 25 झुग्गियां खाली करवा के नजर आतिश करवा दी। बल्दिया अमले की जीटी रोड पर कार्रवाई, 4 गैर कानूनी तामीरात मिसमार, 10 को सील कर दिया गया। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ मुतहर्रिक, 4 गैर कानूनी तामीरात मिसमार, 10 कंस्ट्रक्शन साइट्स को बिल्डिंग प्लान की खिलाफ वर्जी पर सील कर दिया गया। कार्रवाइयां सुल्तानपुरा, शेर शाह रोड, अल्ताफ पार्क और आमिर रोड समेत दीगर इलाकों में की गईं। पंजाब फूड अथॉरिटी का करोल गांव में जाली ड्रिंक्स फैक्ट्री और गोदाम पर छापा। मारूफ ब्रांड्स की नकली ड्रिंक्स तैयार करने पर फैक्ट्री सील, मशीनरी जब्त कर ली गई। तैयार नकली ड्रिंक्स तलब करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पेट्रोल के बाद फर्नेस ऑयल का भी बहरान। आईपीपी कंपनीज के पास ईंधन की कमी के सबब बिजली की शॉर्टेज का खदशा। एनटीडीसी की आगाही के बावजूद ताहाल फर्नेस ऑयल की फ्राहमी से मुतल्लिक इकदाम न किए जा सके, जबकि वज़ीर-ए-आज़म के नोटिस के बावजूद पेट्रोल की किल्लत 21वें रोज भी बरकरार। 20 पंप्स पर पेट्रोल गायब, शहरी पेट्रोल की तलाश में खार होने लगे। शहर में चीनी सस्ती मगर नायाब, महंगी चीनी पर जुर्मानों के खिलाफ सुपर स्टोर्स ने सेल रोक दी। अकबरी मंडी में डीलर्स ने मिलों से सप्लाई मुअत्तल कर दी। शहर में 500 टन योमिया चीनी की खपत के मुकाबले में सप्लाई इंतहाई महदूद। मुख्तलिफ इलाकों में किल्लत पैदा हो गई। गर्मी की शिद्दत में इजाफा, लेस्को चीफ का सारिफिन को बिला तातुल बिजली फराहम करने के लिए अहम कदम। मुख्तलिफ ग्रिड स्टेशन और कस्टमर सर्विसेज सेंटर के दौरे करना शुरू कर दिए। मुजाहिद परवेज चट्टा ने टाउनशिप और जौहर टाउन ग्रिड स्टेशन का दौरा करके लोड मैनेजमेंट का जायजा लिया। सेंट्रल सर्कल के शिकायत सेल का भी दौरा किया। सारिफिन की जानिब से दर्ज होने वाली शिकायत का भी जायजा लिया। मुस्लिम लीग नून ने मईशत को घुन लगाया, अब वाबेला समझ से बाला है। पीटीआई हुकूमत ने साबिका हुकूमत के लगाए गए टैक्सेस कम कर दिए। वज़ीर इत्तलात फैजुल हसन चौहान की लीगी रहनुमाओं पर तनकीद, बोले नून लीग ने कम आमदन वालों पर ज्यादा टैक्स लगाए। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की एप्लीकेशन दोबारा बहाल। एप्लीकेशन को गूगल बिल्स की अदम अदायगी पर गुज़श्ता रोज बंद कर दिया गया था। शादमान का इलाका छुट्टी के रोज
ہائی رسک بن گیا۔ غیر قانونی ریڑھی بازار میں SOPs نظر انداز، بغیر ماسک دکاندار خریداروں کا ہجوم، سماجی فاصلوں کا بھی کوئی اہتمام نہیں، ضلعی انتظامیہ اور پولیس سنگین خلاف ورزی سے بے خبر۔ برائلر کی رسد میں کمی سے مرغی کی قیمت میں اضافہ، ریٹیل مارکیٹ میں مرغی کا گوشت 7 روپے مہنگا ہو کر 261 روپے کلو ہو گیا، زندہ مرغی 5 روپے اضافے سے 180 روپے کلو پر فروخت۔ تحریک انصاف کا ناراض ارکان کو منانے کا فیصلہ، زلفی بخاری اور سید یاور عباس بخاری کو پارٹی قیادت نے اہم ٹاسک سونپ دیا۔ PTI رہنما ناراض ارکان سے ملاقات کر کے تحفظات سے وزیر اعظم کو آگاہ کریں گے۔ چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی کی لاہور آمد، شہید بریگیڈیئر حسن افضال کے گھر گئے۔ بریگیڈیئر حسن افضال کے انتقال پر ان کے خاندان سے اظہار تعزیت، سینیٹرز چیف وہب اور سجاد حسین فوری، منظور کاکڑ، سرفراز بگٹی، شاہ زیب درانی اور دیگر بھی صادق سنجرانی کے ہمراہ موجود تھے۔ اداکارہ عائشہ ثنا مشکل میں پڑ گئیں، رقم لین دین کے تنازع میں وارنٹ گرفتاری جاری۔ کاروباری شخصیات میاں علی معین نے تھانہ ڈیفنس بی میں مقدمہ درج کروایا تھا۔ نون لیگی رہنما علی پرویز ملک کا MP قمر لیاقت کے ہمراہ حلقے کا دورہ، لیگی کارکن حریرہ بٹ مرحومہ کے انتقال پر ان کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت، لیگی کارکن صوفی غلام مصطفیٰ چشتی کے انتقال پر بھی ان کے اہل خانہ سے اظہار افسوس۔ علی پرویز ملک بولے، مسلم لیگ نون ایک خاندان کی مانند ہیں جہاں کارکنان کی خوشیاں غم سب اکٹھے ہیں۔ شادی پورہ کے علاقے میں صفائی عملے کی غفلت کے سبب گندگی کا ڈھیر بن گیا، جگہ جگہ کچرا اور تعفن، راستوں سے گزرنا محال، سانس لینا بھی دشوار۔ علاقہ مکینوں کی شکایات کے باوجود تاحال سنوائی نہیں ہوئی۔ شہر کی معروف شاہراہ میکلور روڈ خستہ حالی کا شکار، کروڑوں کا ریونیو دینے والی سڑک پر آسٹریلیا چوک تک کھڈے ہی کھڈے، سڑک کی ٹوٹ پھوٹ سے حادثات معمول، تاجروں کا حکومت سے سڑک کی تعمیر کا مطالبہ۔ پنجاب سروس ٹرائیبیونل میں ممبرز کی تعیناتی نہ ہو سکی، بروقت انصاف کی فراہمی کا عمل تاخیر کا شکار، 2 جوڈیشل ممبرز کے خالی عہدوں پر 3 ماہ بعد بھی تعیناتی نہ ہو سکی۔ لاہور سمیت صوبے بھر کے متعلقہ سرکاری ملازمین محکمہ ناپیلوں کے بروقت فیصلے نہ ہونے سے پریشان۔ مسلم لیگ نون کے رہنما سینیٹر ڈاکٹر اسد اشرف کی آج سالگرہ، لیگی قیادت، کارکنوں، دوست احباب کی جانب سے مبارکباد کا پیغام اور نیک خواہشات کا اظہار۔ پاکستان ڈیف کرکٹ ٹیم کے لیے سانحہ، قومی ڈیف کھلاڑی محمد عرفان انتقال کر گئے۔ معدے کے انفیکشن میں مبتلا محمد عرفان نے 13 سال ڈیف ٹیم کی نمائندگی کی۔ مرحوم کھلاڑی کو ٹاؤن شپ قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ضلعی انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف آپریشن، AC ماڈل ٹاؤن نے غیر قانونی بازار، ریڑھیوں اور سٹال سمیت ختم کروا دیا۔ سڑک کنارے آباد 25 جھگیاں خالی کروا کے نظر آتش کروا دیں۔ بلدیہ عملے کی GT روڈ پر کارروائی، 4 غیر قانونی تعمیرات مسمار، 10 کو سیل کر دیا گیا۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن غیر قانونی تعمیرات کے خلاف متحرک، 4 غیر قانونی تعمیرات مسمار، 10 کنسٹرکشن سائٹس کو بلڈنگ پلان کی خلاف ورزی پر سیل کر دیا گیا۔ کارروائیاں سلطان پورہ، شیر شاہ روڈ، الطاف پارک اور عامر روڈ سمیت دیگر علاقوں میں کی گئیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کرول گاؤں میں جعلی ڈرنکس فیکٹری اور گودام پر چھاپا، معروف برانڈز کی نقلی ڈرنکس تیار کرنے پر فیکٹری سیل، مشینری ضبط کر لی گئی، تیار نقلی ڈرنکس طلب کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پیٹرول کے بعد فرنس آئل کا بھی بحران، IPP کمپنیز کے پاس ایندھن کی کمی کے سبب بجلی کی شارٹیج کا خدشہ، NTDC کی آگاہی کے باوجود تاحال فرنس آئل کی فراہمی سے متعلق اقدامات نہ کیے جا سکے، جبکہ وزیر اعظم کے نوٹس کے باوجود پیٹرول کی قلت 21ویں روز بھی برقرار، بیشتر پمپس پر پیٹرول غائب، شہری پیٹرول کی تلاش میں خار ہونے لگے۔ شہر میں چینی سستی مگر نایاب، مہنگی چینی پر جرمانوں کے خلاف سپر سٹورز نے سیل روک دی، اکبری منڈی میں ڈیلرز نے ملوں سے سپلائی معطل کر دی۔ شہر میں 500 ٹن یومیہ چینی کی کھپت کے مقابلے میں سپلائی انتہائی محدود، مختلف علاقوں میں قلت پیدا ہو گئی۔
عزیز تر مجھے رکھتا ہے وہ رگے جاں سے، یہ بات سچ ہے میرا باپ کم نہیں ماں سے۔ آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں والد سے محبت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ بہترین دوست جنت کا دروازہ، ماں کی ممتا میں باپ کی شفقت سب سے بڑا سہارا۔ رہنما جماعت اسلامی احمد سلمان بلوچ نے والد لیاقت بلوچ اور بچوں نے اپنے والد کے نام سے منسوب پودے لگائے۔